أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. فهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في آجامها تجيمي. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. قال الله عز وجل في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله. محترم ومقتدر علماء کرام، میرے محترم بزرگوں،
محترم بھائیو، عزیز نوجوانوں، محترم بہنوں، پیارے پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ الحمدللہ آج فیض الاسلام کی اس عظیم الشان بابرکت مسجد میں ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے محبوب حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر مبارک سننے اور سنانے کے لیے حاضر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مجھ گناہگار و سیاہ کار کی اور آپ کی سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ ابھی ابھی فاضل محترم حضرت مولانا اسرار الحق صاحب دامت برکاتہم اور محترم حضرت مولانا شفیق الرحمن صاحب جیدہ مجدہم اپنے روحانی علمی بیان سے آپ کے ایمان کو تازگی بخش رہے تھے۔ چند باتیں عرض کرنے کے لیے میں بھی حاضر ہو گیا۔ آج کل کے دور میں مسلمان جہاں جہاں اکٹھے ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ کا یہ بے پایا کرم ہے اور اس کا احسان ہے کہ وہ اپنا قیمتی وقت نکال کر اپنی بہت سی دنیاوی مصروفیات کو چھوڑ کر، آرام کو قربان کر کے، اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے محبوب کے ذکر کی محفل میں جلسے میں آتے ہیں۔ اور خاص طور سے یورپ کی زندگی میں مصروفیت کی زندگی ہے۔ آدمی آج کے دور میں، اس کو کہتے ہیں مشین کا دور، مشین کے دور میں خود بہت سے آدمی مشین بن گئے اور وہ مشین کی طرح سے کام کرتے ہیں۔ گھڑیوں کے اس دور میں آدمی خود گھڑی بن گیا تو وقت کے مطابق اس کو چلنا پڑتا ہے۔ ہم اور آپ وقت کے مطابق چلتے ہیں۔ مثلا وقت ہوا تو کھانا کھا لیا، اس لیے کہ اس کے بعد پھر اور دوسرے کام کرنے ہیں۔ وقت ہوا تو فوری طور پر ناشتہ کیا اور اس کے بعد ظاہر ہے بہت سے کام کرنے ہیں۔ دفتر کا وقت ہوتا ہے، کاروبار کا وقت ہوتا ہے، 9 بجے کے بعد کا وقت ہوتا ہے، وقت کے پابند ہیں۔ ساری دنیا میں بہت سے لوگ، مسلمانوں کو جہاں آپ دیکھیں جو نمازی ہیں، وقت کے پابند ہیں اور پابندی کرنی چاہیے۔ اور نماز بھی وقت وقت کی فرض کی گئی ہے، بے وقت کی نماز نہیں ہے۔ ایسے بھی لوگ ہیں جو بے وقت کی نماز پڑھتے ہیں۔ اور اب یہاں سنا میں یہ آیا ہے کہ سرینام کے مسلمانوں کے بیچ میں، ہالینڈ کی سرزمین پر بھی ایسے لوگ ہیں جو بے وقت کی نماز پڑھ لیتے ہیں۔ ہم مسلمان تو نہیں پڑھتے ہیں، لیکن وہ پڑھتے ہیں، یعنی ہم اہل سنت و جماعت نہیں پڑھتے ہیں، وہ لوگ پڑھ لیتے ہیں۔ کبھی مغرب اور عشاء میں گڑمڑ کر دیتے ہیں اور اس کو مغربین کر دیتے ہیں، اور کبھی ظہر اور عصر میں گڑبڑ کرتے ہیں تو ظہرین کر دیتے ہیں، اور فجر کی نماز جو ہے وہ سوتے میں گزر جاتی ہے تو اس کو قضائین پڑھ لیتے ہیں۔ اس طرح سے چلتا رہتا ہے سلسلہ۔ تو وہ
وقت جو ہے نماز وقت وقت کی فرض کی گئی. اگر بے وقت کوئی نماز پڑھے تو نماز نہیں ہوگی. عصر کا وقت اگر نہیں ہوا اور نماز پڑھ لی تو ظاہر نماز نہیں ہوگی. مغرب کا وقت اگر نہیں ہوا اور مغرب پڑھنے کا اعلان کیا تو ظاہر نہیں ہوگی. ظاہر بے وقت اگر روزہ کھولا تو نہیں ہوگا. وقت اس کا وہی ہے غروب آفتاب. تو غروب آفتاب کے بعد ہی افطار ہوگا تب تو روزہ پورا ہوگا. اگر غروب آفتاب سے پہلے افطار کر لیا تو پھر روزہ کہاں ہوا؟ وہ افطار نہیں ہوا, پھر کھانا ہو گیا اور ظاہر ہے وقت جو تھا وہ گزر گیا. تو کام کرنے والے لوگ, کاروباری لوگ, ایگزیکٹو کلاس ہیں, جو ایگزیکٹو ہیں, ایگزیکٹو پوسٹ پر ہیں, عہدوں پر ہیں, کمپنیوں میں ہیں, ڈائریکٹر ہیں, فلاں ہیں, چنی ہیں, چنا ہیں, اپنے وقت کی پابندی کرتے ہیں. وقت وقت ہو گیا, اپائنٹمنٹ ہے, وقت وقت, گھڑی دیکھتے رہتے ہیں, وقت. اذان کا وقت ہو گیا, وقت. نماز کا وقت ہو گیا, وقت. تو جو نمازی ہیں وہ اس کی پابندی کرتے ہیں, وہ کرنی چاہیے. اللہ رب العالمین جل جلالہ عمّا نوالہ نے بھی قرآن میں ارشاد فرمایا کہ مومنوں پر نماز فرض کی گئی. اور نماز کیسی فرض کی گئی, کس طرح سے فرض کی گئی, کون کون سے وقت کی فرض کی گئی, رب العالمین جل جلالہ عمّا نوالہ ارشاد فرماتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. ہم نے ایمان والوں پر نماز وقت وقت کی فرض کی ہے. بے وقت نماز نہیں پڑھنی ہے, وقت پر نماز پڑھو. تو وقت وقت کی نماز ہے اور اس کی پابندی وقت کے مطابق کی جاتی ہے کہ بھائی وقت ہو گیا اب نماز کا. تو نماز کے اوقات مقرر کیے ہیں. گھڑی کو دیکھنے کا رواج تو اب ہو گیا, انہیں پہلے گھڑی کے دیکھنے کا رواج نہیں تھا. ستاروں کی روشنی اور سورج وغیرہ کتنا سایہ ہوا, کتنا گھٹا, کتنا بڑھا, اسی حساب سے ظہر اور عصر, پھر غروب آفتاب اور صبح صادق کیسے ہوئی, کیسے نہیں نکلی, کتنی آئی, کتنی نہیں ہے, زردی ہے, سفیدی ہے, سرخی ہے, نہیں ہے, یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ سنتے رہتے ہیں. لیکن اب بہرحال ظاہر ہے گھڑی آ گئی تو اس کو استعمال کر رہے ہیں, اس کے بہرحال اس سے فائدہ ہے. کوئی خدا نخواستہ ممانعات بھی نہیں ہے, ابھی بھی نہیں ہے. ہم وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو بات بات پر نئی نئی بات کہہ کر بدعت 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 تو بدکاتے رہتے ہیں لوگوں کو, لوگ بدکتے رہتے ہیں اس بدعت کو سن کے, لوگ بدکتے رہتے ہیں, دین سے ہی بدک جاتے ہیں. پھر چنانچہ وہ ہم وقت کی پابندی کرتے ہیں اور جس چیز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اسے فائدہ اٹھاتے ہیں. گھڑی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اسلام میں کوئی ممانعت نہیں ہے, فائدہ اٹھا رہے ہیں. اس طرح سے اور بہت سی چیزیں اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, فائدہ اٹھانا چاہیے. تو نماز وقت کی فرض ہے اور وقت ظاہر ہے میرا اور میں اور آپ وقت کے پابند ہیں. قرآن نے حکم دیا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, لکھی گئی ہے, یہ وقت لکھ دیا گیا. وقت وقت کی نماز فرض ہے, یہ لکھ دی گئی, یہ بات یعنی بات پکی ہے, ایسی ویسی بات نہیں ہے. قرآن شریف میں یہ بات پکی کر دی گئی کہ بھائی وقت وقت کی نماز کو پڑھنا ہوگا. تو ہم وقت کے پابند. اور سبحان اللہ, اللہ رب العالمین جل جلالہ و من والہ نے فرمایا کہ دیکھو تم سب وقت کے پابند ہو, تم سب وقت کے پابند ہو. اور ایک ایسی ذات ہے پوری کائنات میں کہ وقت اس کا پابند ہے. اب یہ کیسے معلوم ہو کہ وقت ان کا پابند ہے؟ ان کا شب معراج دیکھو, وقت ان کا پابند ہے. یعنی حضور صاحب وقت ہے, صاحب وقت ہے, وقت ان کا پابند تھا. وہ جدھر جا رہے تھے وقت ان کے ساتھ ساتھ جا رہا تھا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. وقت ان کے ساتھ تھا, وقت ان کے پیچھے تھا. وہ وقت کے پیچھے نہیں تھے, وقت ان کے پیچھے تھا. وہ وقت سے آگے تھے, وقت ان کے پیچھے تھا. وہ وقت کے پابند نہیں تھے, وقت ان کا پابند تھا. وہ وقت کے لیے نہیں تھے, وقت ان کے لیے تھا. یہ کائنات ان کے لیے تھی, وقت ان کے لیے تھا, زمین ان کے لیے تھی, آسمان ان کے لیے تھا.
بس یہ زمین و زمان تمہارے لیے. اعلیٰ حضرت عظیم المرتبہ امام اہل سنت فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ مجدد، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، اور بنے دو جہاں تمہارے لیے. وہ صاحب وقت تھے، زمین ان کی تھی، آسمان ان کا تھا، مکین ان کی تھی، مکان ان کا تھا، ساری خدائی سبحان اللہ، اللہ رب کی خدائی میں مصطفی کے جلوے نظر آ رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. شب معراج کا اسی یہی تعلق ہے. حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شب معراج پر جو اعتراض کرتے ہیں وہ اس بات کو سمجھ نہ سکے. اعتراض ویسے کوئی نہیں کرتا، اور اعتراض کرنے والے زیادہ تر کون ہیں وہ ہمیں اور آپ کو معلوم ہے. اعتراض کرنے والے زیادہ تر حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج شریف پر اعتراض کرنے والے عیسائی ہیں. مسلمان کوئی اعتراض کرتا ہے؟ کوئی بھی نہیں، مسلمان تو کرتا ہی نہیں ہے. عیسائی کرتے ہیں، یہودی کرتے ہیں، اور ان کی آواز میں آواز ملا کر قادیانی بھی کرتے ہیں. کیا بات ہے، دونوں کے بیچ میں قادیانی ہے، یہودی ہے، عیسائی ہے، قادیانی ہے. یہودی بھی کہتے ہیں نہیں معراج تھی ہی نہیں تھی، اور عیسائی بھی کہتے ہیں نہیں معراج نہیں تھی، اور لو قادیانی نے بھی آواز ملا دی معراج نہیں تھی. اس لیے کہ ظاہر ہے، ظاہر ہے ان کو معراج میں سے کوئی حصہ نہیں ملا. جس کو حصہ ملتا ہے وہ کہتا ہے ہوئی تھی، اور جس کو حصہ نہیں ملتا وہ کہتا نہیں ہوئی تھی، نہیں ہوئی تھی. تو یہ تو حصہ ملنے کی بات ہے. ہم سنیوں کو حصہ مل گیا، میں اہل سنت کو حصہ ملا. حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو حصہ ملا، حصہ ملا. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز آئی، اے محبوب ہم سے قریب آئیے، ادن منی. جبرائیل نہیں ہے، کوئی نبی نہیں ہے. وہ جو حدیث مبارک ہے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لی مع اللہ وقت لا یسعونی فیہ، لا یسعونی فیہ، میرے لیے اللہ کے یہاں وقت ہے، اللہ کے یہاں ایسا وقت ہے کہ جس وقت میں نہ تو کسی ولا نبی مرسل ولا ملک مقرب، ملک مقرب کی اور نبی و رسول کی رسائی نہیں ہے. وہ وقت جس میں نہ کسی نبی کی رسائی ہو، نہ کسی نبی ولی کی رسائی ہو، نہ کسی نبی کی رسائی ہو، نہ کبھی کسی رسول کی رسائی ہو، نہ کسی فرشتے کی رسائی ہو. اگر رسائی ہے تو مصطفیٰ کی رسائی ہے، میری رسائی ہے. ایوکم مثلی، تم میں کون میری طرح سے. صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک صحابی رضی اللہ عنہ وارضاہ روزے رکھتے تھے، تو روزے تسلسل سے رکھتے تھے، دن میں بھی روزے رکھتے تھے، مسلسل روزے رکھتے تھے، رات کو بھی روزے جیسے رکھ لیتے تھے. رات دن میں روزہ، رات میں روزہ، دن میں روزہ، رات میں روزہ، روزہ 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 روزہ، کمزور ہو گئے. تسلسلی بھی روزے رکھے آدمی تو کمزور ہو جاتا ہے. اس لیے ارشاد فرمایا، سب سے بہتر روزے کا رکھنے کا طریقہ وہی ہے جو حضرت داؤد علیہ نبینا و علیہ السلام کا تھا، صوم داؤد، صوم داؤد. حضرت داؤد علیہ السلام ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن نہیں رکھتے تھے. اور یہ پھر یہ ہے کہ پیر کو اور جمعرات کو روزہ رکھ لیا جائے، پھر 13, 14, 15 ہر چاند کے یا میں بیت کے روزے یہ رکھ لیے جائیں تو سبحان اللہ معلوم ہو جیسے پورا مہینہ روزے سے گزر گیا. یا پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا تو روزہ جو ہے اس سے کمزوری جب ہوئی تو کہا کہ کیا بات ہے، ان کا روزے رکھتا ہوں، آپ کو دیکھا تھا کہ آپ روزے رکھتے ہیں تو میں بھی روزے رکھتا ہوں، بھائی کون ہے میری طرح سے، تم میں میری طرح سے کون ہے. ایوکم مثلی، ابیت عند ربی یطعمنی ویسقینی، او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. تم کو کیا معلوم ہے ابیت عند ربی، اس کا ترجمہ اگر دیکھیں آپ، اب اس پر غور کیجئے.
اور وہاں کی ایک مقرر اس شب اسرا کا جو واقعہ ہے اس کو پھیلاتے چلے جائیے. معلوم ہوا کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج تو روز ہوتی تھی, ہر وقت ہوتی تھی, بغیر کسی پابندی کے ہوتی تھی, اور بس وہ صاحب وقت تھے حضور. چنانچہ معراج میں حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے رب کے بارگاہ میں بار بار تشریف لا رہے تھے, جا رہے تھے, نہ رکنا, نہ رکانا, نہ کسی کا روکنا, نہ کسی کا ٹوکنا, یہ دلیل تھی اس بات کی کہ مصطفیٰ کے لیے دروازے کھلے ہوئے ہیں, وہ ان کا گھر ہے, جب چاہیں آئیں اور جب چاہیں جائیں, صلی اللہ علیہ وسلم. تو شب معراج میں حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اللہ رب العالمین جل جلالہ وعلا وآلہ کے حضور میں حاضر ہوئے اور ارشاد فرمایا گیا, آؤ قریب آئیے, ادن منی حبیبی, ادن منی یا حبیبی, اے میرے محبوب مجھ سے قریب آئیے. اس آواز پر حضور آگے بڑھتے ہوئے تشریف لے جا رہے ہیں. تو حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, التحیات للہ, یہ جو التحیات ہمارا پڑھتے ہیں, یہ التحیات جو ہمارا پڑھتے ہیں, اب ذرا اس کو ذہن میں رکھیے, التحیات حضور نے شب معراج میں پڑھی تھی, التحیات للہ والصلوات والطیبات, التحیات للہ والصلوات والطیبات, یہ حضور نے فرمایا. تو شب معراج کی یہ جو اللہ رب العالمین جل جلالہ وعلہ اور حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں جو گفتگو ہو رہی ہے, اس کا ایک حصہ آپ کو عطا کیا گیا. آپ جو شب معراج کو جب یاد کریں تو یاد کیجئے التحیات للہ, آپ کی نماز میں التحیات رکھ دی گئی. یہ التحیات کیا ہے؟ تمام تعریفیں, تحیتیں, تحیات, تمام تعریفیں, عقیدت کی نظریں, اے اللہ, اور تمام جتنی بھی اچھائیاں ہیں, خوبیاں ہیں, پاکیزگی ہے, وہ سب تیری ہی ذات مقدس کے لیے. صلوات و طیبات اور تحیات, تمام تعریفیں, تمام بزرگیاں, تمام پاکیاں, ساری ہی اچھائیاں اور ساری ہی خوبیاں, ساری ہی یہ سب سزاوار ہیں اللہ رب العالمین تیرے, تجھے کو سزاوار. اللہ رب العالمین نے جواب میں ارشاد فرمایا, السلام علیک ایہا النبی, اے نبی آپ پر سلام ہو. سبحان اللہ, پہلے اللہ رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ کا سلام آتا تھا جبرائیل لے کر آتے تھے, اور یہ آپ نے سنا ہے کہ حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام, بہت سے محدثین نے اور مفسرین نے بھی نقل کیا, اور امام جلال الدین سیوطی نور اللہ مرقدہ نے بھی اتقان میں, مشہور کتاب الاتقان فی علوم القرآن میں, اور اس طرح سے اور بہت سے علماء نے اور محدثین نے اس کا تذکرہ فرمایا کہ پوری زندگی میں حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس اور پاکیزہ زندگی میں آسمان سے اتر کر اللہ کا سلام لے کر جبرائیل آیا کرتے تھے. تو کتنی مرتبہ آئے؟ سبحان اللہ, جبرائیل اللہ کا سلام لے کر اپنے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر پوری حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس 63 برس کی زندگی میں 23,000 مرتبہ سلام لے کر اترے. سلام لے کر آ رہے ہیں, سلام لے کر جا رہے ہیں, سلام لے کر آ رہے ہیں, سلام پہنچا کر جا رہے ہیں, سلام لے کر آ رہے ہیں, سلام پہنچا کر جا رہے ہیں. معلوم ہوتا تھا, ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی گھڑی ایسی نہیں تھی جس میں اللہ کا سلام جبرائیل لے کر نہ رہے ہو. اور اب ایک وقت وہ آیا کہ اللہ رب العالمین براہ راست اپنے محبوب کو سامنے فرما رہا ہے, السلام علیک ایہا النبی, اے نبی آپ پر سلام. سبحان اللہ, اس نبی پر قربان جائیے, کیوں ایسے نبی پر نہ فدا ہوں جو فرمائے. مولانا محمد علی جوہر نے فرمایا تھا, بڑا پیارا شعر ہے, سبحان اللہ, کیوں ایسے نبی پر نہ فدا ہوں جو فرمائے.
اچھے تو سبھی کے ہیں پر برا میرے لیے. اللہ رب العالمین جل جلالہ وعلا منوالہ نے فرمایا اے نبی آپ پر سلام ہو. اب دیکھیے آپ کہ اللہ رب العالمین کے حضور میں ہیں, چاروں طرف انوار کی تجلیات ہیں, اور حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال میں فرش زمین سے لے کر عرش بری تک فرشتے ہی فرشتے ہیں استقبال کے لیے. ایسے شاندار استقبال میں اور انوار و تجلیات میں گم ہو جاتی ہے اگر فرض کیجئے ہم اور آپ, یہ میں بلا تشبیہ و تمثیل عرض کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے صرف, ورنہ کوئی ایسی بات نہیں ہے خدا نخواستہ کہ سمجھانے کے لیے بلا تشبیہ و تمثیل, تھوڑا سا بھی کوئی ضروری کام ہو جائے, تھوڑا سا بھی استقبال ہو جائے, تھوڑا سا بھی ہٹو اور بچو اور آٹھ دس اور بیس آدمی ہو جائیں, آدمی بہت سی باتیں بھول جاتا ہے. مثلا حج کو جا رہے ہیں, مثلا حج پر سے آ رہے ہیں, اب جب قافلہ آیا حج پر اترا شیپل ایئرپورٹ پر, تو بہت سے اعزہ اور قارب ملنے کے لیے آئے, دوست احباب ملنے کے لیے آئے, اور ان میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو یاد رہتی ہیں اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو یاد نہیں رہ پاتی. بعض آدمی کو آپ نے دیکھا ہوگا, آپ نے اس سے پوچھا, اب وہ پریشان ہے. بھائی کیوں پریشان ہے؟ ان کا سامان رہ گیا, کہاں رہ گیا؟ ان کا بس وہ لوگ آ گئے تھے, بس ملاقات میں اور آنے والوں کی مبارکباد میں اور استقبال میں ایئرپورٹ پہ ادھر سے ادھر سامان کا ایک چھوٹا سا تھیلا تھا وہ رہ گیا, ان کا زمزم کا ڈبہ تھا وہ رہ گیا, کھجوروں کا ڈبہ تھا نہیں وہ رہ گیا. کیا بات ہو گئی, بھول گئے, خیال ہی نہیں رہا. عزیزوں کو دیکھنے کا خیال رہا, رشتہ داروں کو دیکھنے کا خیال رہا, بیٹا گلے مل رہا تھا اور بیٹی سلام کر رہی تھی اور بیٹا گلے مل رہا تھا اور داماد جو ہے وہ گلے لگا رہا تھا اور دوست اور احباب اور نمازی اور مقتدی مسجد کے جو تھے وہ سب اعزاء اور اقارب اور احباب اور دوست اور روز کے ملنے والے لوگ جو تھے وہ گلے مل رہے تھے اور مبارکبادیں دے رہے تھے, بس اس میں ایسا ہوا کہ وہ تھیلا رہ گیا. بھول جاتا ہے یار, لیکن قربان جائیے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے حضور میں ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا اے محبوب آپ پر سلام ہو, تو رسول اللہ نے فرمایا اے اللہ مجھ پر بھی سلام ہو اور میری امت پر بھی سلام ہو. اللہ نے تو صرف حضور کو فرمایا تھا, حضور وہاں ہمیں نہیں بھولے, کیا کرم ہے ان کا, اپنی امت پر کیا کرم ہے. السلام علینا, ہم پر سلام ہو. اے اللہ, سبحان اللہ, قربان جائیے, اللہ کا سلام اپنے محبوب پر آ رہا ہے. سلام سے مطلب سلامتی ہے, اللہ رب العالمین کی طرف سے سلامتی رسول اللہ پر اتر رہی ہے. رسول اللہ فرما رہے ہیں یہ سلامتی میرے اوپر, علینا ہم پر, اور جو میری امت کے نیک بندے ہیں ان پر. اس کے کہنے کی ضرورت کیا تھی, اب غور فرمائیے. معلوم یہ ہوا کہ حضور نے ہم گناہگاروں کو اپنے ساتھ رکھا, اور جو صالحین تھے وہ تو صالحین ہیں ہی ہیں, نیک جو بندے ہیں اللہ کے نیک بندے وہ تو ہیں ہی ہیں. السلام علینا کہہ کر حضور نے یہ فرما دیا کہ میں زمین پر جب ہوں جب بھی تمہارے ساتھ ہوں, عرش بری پر ہوں تب بھی تمہارے ساتھ ہوں, جب تم قبر میں ہوگے جب بھی تمہارے ساتھ ہوں, پاس ہوں جب تم حشر کے میدان میں, جب تم حشر کے میدان میں پیاسے ہوگے اس وقت بھی تمہارے ساتھ ہوں, اور جب تم مارے مارے پھر رہے ہوگے تو اس وقت بھی تمہارے ساتھ ہوں, اور تم کو ساتھ لے کر جنت میں جاؤں گا. اللہ اللہ, حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں تو احادیث مبارکہ تو بہت ہیں اور آپ علماء کرام سے سنتے رہتے ہیں. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہر مقام پر اپنی امت کے ساتھ ہوں گے. چنانچہ دیکھی جب امت پل صراط سے گزر رہی ہوگی, جب امت نامہ اعمال پر کھڑی ہوگی, یعنی مختلف منزلیں ہوں گی نا حشر کے میدان میں, مختلف منزلیں ہوں گی حشر کے میدان میں, نامہ اعمال تولا جا رہا ہوگا, بتاؤ بھائی کتنے اچھے کام کیے اور کتنے برے کام کیے. آج کل لوگ اس سے بڑے بے پرواہ ہو گئے, اچھے اور برے کی تمیز نہیں رہی, اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ پڑوسی راضی ہو جائے,
رشتے دار راضی ہو جائیں اور جو پڑوس میں گورا رہتا ہے وہ بھی راضی ہو جائے اور جو پڑوس میں بکرا رہتا ہے وہ بھی راضی ہو جائے. اب چاہے اللہ ناراض ہوتا ہے ہو جائے. یعنی مثلاً اگر کسی محترم بہن سے اور اپنی عزیزہ سے اور اپنی بہن سے آپ یہ کہیں کہ بی بی سر کے بال کھول کر باہر مت نکلو, دوپٹہ اتارنا اوڑھنی اتارنا حرام ہے, اور سر کو ڈھانپ لیا کرو, بال نظر نہ آئیں, اور اوڑھنی اس طرح ڈالو کہ سینہ بھی ڈھک جائے, تب باہر نکلو. گھر میں اگر بیٹھی ہو, بھائی ہے بیٹا ہے, چلو ٹھیک ہے اوڑھنی اتر گئی کوئی بات نہیں, لیکن باہر غیر محرموں میں غیر مردوں میں حرام ہے. کیا بتائیں مولانا صاحب, بتائیے صاحبہ. بات تنی یہ ہے کہ یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں, تنی گورے لوگ ہیں, یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں. ان لوگوں کو دوپٹہ اوڑھنا برا لگتا ہے. اب تو مسلمانوں کی اوڑھنی سے کافروں کو ڈر لگتا ہے, اوڑھنی سے ڈر لگتا ہے. اسلام آ گیا, اسلام آ گیا, اللہ اکبر. دیکھا آپ نے, صرف اوڑھنی پہننے سے ساری حکومت ہل جاتی ہے. اور سبحان اللہ, اگر مسلمان سارا ہی اسلام اپنے بدن پہ لگا لے تو کیا ہوگا, ذرا اس پہ سوچ لو. اور نیچے سے اوپر تک کوہرام مچ گیا, کیا ہو گیا, اوڑھنی اوڑھ لی. کس نے؟ بچی نے. بچی نے اوڑھنی اوڑھ لی تو زلزلہ آ گیا, قیامت آ گئی, پوری گورنمنٹ ہل گئی. اور اگر وہی بچی اور وہ سارے بچے اور بچیاں مل کر اسلام کو اپنے سینے میں اس کی لو کو جلا لیتے اور اپنے جسم پر اسلام کو پورے کے پوری طرح سے نافذ کر لیتے تو آج دنیا میں ان کی حکومت ہوتی. ایک روپٹے سے نتیجہ نکال لو, اور ذرا سا ایمان کی قوت کے ساتھ میدان میں اگر مسلمان آ جاتا ہے, ذرا سا ایمان کی قوت, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کر, اللہ اکبر کہہ کر, اللہ کو سجدہ کر کے جب پھر میدان میں کھڑا ہوتا ہے تو خدائی اس کے پیچھے ہوتی ہے. دیکھو, اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ اسلام. اب دیکھا آپ نے چیچنیا میں کیا ہو گیا, کیا ہو گیا. تو ریچ نے یہ کہا, ریچ نہیں جانتے آپ, ریچ ایک جانور ہوتا ہے, ریچ ایک جانور ہوتا ہے, بہت کم ملتا ہے, اور اگر ملتا ہے تو روس میں ملتا ہے. جانور ہوتا ہے وہ ریچ جو ہے, اس نے کہا مسلمانوں کا ختم کر دوں گا. کتنے روز میں؟ کہا بس چٹکی بجاتے ہیں. اچھا, اور مسلمان بھی اللہ اکبر کہہ کر اللہ کے حضور میں گر گیا. دیکھو کیسی رحمت خدا بندی اتری ہے, دیکھو کیسی رحمت خدا بندی اتری ہے. بوسنیا کے مسلمان 3 برس سے, کوئی مقابلہ کر سکتا ہے 3 برس سے؟ ہتھیار بند, پانی بند, تیل بند, گیہوں بند, چاول بند, باہر سے کوئی چیز نہیں جا سکتی. کیوں بھائی, کیا بات ہو گئی؟ کہا تم بڑے خطرناک لوگ. اچھا بھائی, ہمارا تو آپ نے بند کر دیا, یہ جو دوسرے لوگ ہیں سامنے والے, ان کا کیوں نہیں بند کرتے؟ کہا نہیں, تمہارا ہی بند ہوگا. اچھا, کھڑے ہو گئے. 3 برس ہو گئے اور وہ مسلمان ختم نہیں ہو رہا, مسلمان نہیں ختم ہو رہا. اور مسلمان اگر اپنی جگہ پر جم گیا,
لنگی باندھ کر. لنگی اب آپ لوگوں نے باندھنی چھوڑ دی, کسی زمانے میں آپ کے بزرگ جو تھے وہ لنگی باندھتے تھے, تہمت باندھتے تھے, چادر باندھتے تھے. لنگی باندھ کر اور گنجی فراک اور بنیان پہن کر, یہ بنیان, بنیان پہن کر صومالیہ کا مسلمان سامنے کھڑا ہو گیا. ادھر جاتا تھا مسجد میں اور نماز پڑھ کے نکلا, اللہ اکبر, لنگی باندھے ہوئے ہے اور بنیان پہنے ہوئے ہے, اور ادھر انکل سام کھڑے ہوئے ہیں جان بل. اب جو مارا ہے اس نے, اب جو مارا ہے تو سڑکوں پہ گھسیٹا ہے, تو سی این این میں سناٹا آ گیا, سی این این میں سناٹا آ گیا, سی این این سن ہو گیا. یہ کیا ہو گیا صومالیہ میں, کیا ہو گیا؟ انکل سام نے کہا میں نہیں رک سکتا, میں جا رہا ہوں, 31 مارچ سے پہلے خالی کر دوں گا, بابا مجھے معاف کر دو, ہم غریب ہیں, مسلمان ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالی وقتاً فوقتاً تم کو مجھ کو دکھاتا ہے کہ ایمان کی قوت سے ڈٹے رہو, ایمان کی قوت سے ڈٹے رہو. ایمان کی قوت اگر ہوگی تو مقابلہ کرتے رہو گے, اور ایمان خود ہی تمہارا کمزور ہو گیا کہانی ٹھیک ہے. گورے کو راضی کر لو, بکرے کو راضی کر لو, بکرے کو راضی مت کرو, بکرے کے پیدا کرنے والے رب کو راضی کرو, اللہ کو راضی کرو, اس کے رسول کو راضی کرو. اور جب اللہ اور اللہ کے رسول تم سے راضی ہو جائیں گے تو پھر دیکھو اللہ تم کو راضی کرے گا. جو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. رب العالمین جل جلالہ ومن ما بیرشاد فرماتا ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. گھبراؤ نہیں, ڈرو نہیں. دیکھو ہم اپنی قدرت کے کرشمے دکھاتے رہتے ہیں چیچنیا میں, دیکھو افغانستان روسیوں کا قبرستان, افغانستان روسیوں کا قبرستان, اور دیکھو چیچنیا روسیوں کا قبرستان, اور دیکھو بوسنیا قبرستان سربوں کا قبرستان, اور دیکھو صومالیہ امریکہ کا قبرستان. یہ سب ہم دکھاتے رہتے ہیں کہ کوئی سپر پاور نہیں ہے, کوئی سپر پاور نہیں ہے. سپر پاور کون ہے؟ اے محبوب فرما دیجئے. رب العالمین جل جلالہ ومن والو ارشاد فرماتا قل اللہم مالک الملک. اللہ مالک الملک, ملکوں کا مالک ہے اللہ, ملکوں کا مالک ہے. یہ ملک سب اسی کا ہے, بادشاہ آتے جاتے رہتے ہیں, اس کی بادشاہی ہمیشہ رہتی ہے. سبحان من یغیر ولا یتغیر, اس کے حکم سے ہر چیز بدلتی رہتی ہے, اس کو کوئی نہیں بدل سکتا. رب العالمین جل جلالہ ومن والو ارشاد فرماتا قل اللہم مالک الملک. مسلمانوں تمہارا عقیدہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ فلاں سپر پاور ہے اور فلاں سپر پاور ہے اور فلاں سو, یہ سب سپر پاور کباڑ خانہ ہے, یہ جانور ہے, جیسے چرخون نکلتا ہے وہ لال بجکڑ جو ہوتا ہے نا, اس کو وہ لال لال چھوٹا سا جانور ہوتا ہے نا, لال بیگ, یہ سب لال بیگ ہے, کچھ بھی نہیں ہے, کوئی سپر پاور نہیں ہے. سپر پاور اللہ رب العالمین, یہ مسلمان کا عقیدہ ہے. اور اگر یہ مسلمان یہ عقیدہ نہیں رکھتا, کمزور ہے ایمان کا, ایمان والا نہیں ہے. رب العالمین جل جلالہ ومن والو ارشاد فرماتا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. اللہ تبارک و تعالی مالک الملک ہے, جس سے چاہے ملک لے لے اور جس کو چاہے عطا کر دے.
اور یہ نقشے تم دیکھتے رہتے ہو آئے دن، کبھی کسی کے ہاتھ میں حکومت ہے، کبھی کسی کے ہاتھ میں ہے، کبھی کسی کے ہاتھ میں ہے، لیکن اللہ کی حکومت کوئی نہیں لے سکتا. اس کی بادشاہی ہمیشہ رہے گی، اس کی خدائی ہمیشہ رہے گی، اور اس کی خدائی میں مصطفیٰ ہمیشہ رہے گی. وہ کہیں نہیں جاتی. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ عم نبالہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج میں اللہ رب العالمین کے حضور میں عرض کیا، السلام علینا، اے میرے رب ہم پر سلام ہو، اور میرے جو امت کے نیک لوگ ہیں ان پر بھی سلام، میری امت کے صالحین، میری امت کے نیک اور پرہیزگار لوگوں پر بھی سلام ہو. التحیات للہ والصلوات والطیبات. یہ حضور نے تحفے پیش کیے. یہ میرے آقا حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں نذرانے عقیدت پیش کیا کہ میں تیری بارگاہ میں تحفہ لایا، اپنی تمام عقیدتوں کا، محبتوں کا، عبادتوں کا، مناسک کا، سب کا نذرانہ تیرے بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، تمام پاکیزگیاں، تمام خوبیاں تیرے ہی لیے ہیں اے رب. اللہ رب العالمین نے فرمایا، السلام علیک ایہا النبی، اے نبی آپ پر سلام. یہ نماز میں ہم پڑھتے ہیں، السلام علیک ایہا النبی، اے نبی آپ پر سلام. اور حضور نے جواب میں فرمایا، علینا، یہ جو آپ نے مجھ پر سلام بھیجا ہے میری امت پر بھی ہو، میری امت کے جو گناہگار ہیں ان پر ہو. حضور نے گناہگاروں کو نہیں بھلایا، حشر کے میدان میں نہیں بھلائیں گے، قبر میں نہیں بھلائیں گے. قبر میں سب بھلا دیتے ہیں، دیکھو سب نے بلا دیا، رشتے دار، اعزا اور اقارب، باپ اور بیٹا، اپنے اپنے شہیدوں کو سب کو دفن کرنے کے بعد آ جاتے ہیں، اس کے بعد روتے ہیں، پھر صبر کر لیتے ہیں، ختم ہو گئی بات. پھر سال کے سال شب برات آئی تو یاد کر لیتے ہیں کہ چلو بھائی حلوہ پکاؤ اور فاتحہ دے دو. اس لیے کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ اس تاریخ میں روح آتی ہے، 14 تاریخ 15ویں شب کو روح آتی ہے رشتہ داروں اور اعزا اور اقارب کی طرف، اور یہ بھی کہتی ہے کہ ہم تو بہت مال چھوڑ کر گئے تھے، تم اس مال میں سے ہمارے لیے کچھ نہیں بھیجتے، اگر کچھ بھیج دیا ہے تو دعا دیتی ہوئی جاتی ہے، اور اگر کچھ نہیں بھیجا ہے تو افسوس کرتی ہوئی چلی جاتی ہے. یہ شب برات میں ہوتا ہے. اور ویسے بھی آپ کو معلوم ہے شب برات جو ہے یہ بجٹ کی رات ہے. بجٹ سے کیا مطلب ہے؟ آپ روز باتیں کرتے ہیں حکومت کا بجٹ آ رہا ہے، حکومت کا بجٹ آ رہا ہے، حکومت کا بجٹ آ رہا ہے، ٹیکس بڑھیں گے، اب بجٹ آ رہا ہے، بجٹ پڑھتے ہیں اخباروں میں، فائنینشیل ایئر، اب مالی سال ختم ہو رہا ہے، بجٹ آ رہا ہے. 14 تاریخ 15ویں شب کو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بجٹ آتا ہے کہ کس امتی کو کتنا رزق دیا جائے گا سال بھر کے لیے. بجٹ بھی آ گیا، سال بھر عمر میں کتنی برکت دی جائے گی، یا اسی سال واپس بلا لینا ہے، آرڈر بھی نافذ ہوں گے. سال بھر کتنی بلائیں اترنے والی ہیں، اور کتنے عذاب نازل ہونے والے ہیں، اور کہاں کہاں ہونے والے ہیں، کس کو بچانا ہے اور کس کو نہیں بچانا ہے، اور کس کی روزی میں کتنی برکت دی جانی ہے، کس کے رزق میں کتنی برکت دی جانی ہے، یہ سارا بجٹ جو ہے 14 تاریخ 15ویں شب کو تیار کر کے سنا دیا جاتا ہے. فرشتوں کو آرڈر دے دیا جاتا ہے سال بھر اب یہ کرنا ہے بھائی، جیسے گورنمنٹ ڈائریکٹیو دیتی ہے بجٹ کے سلسلے میں کہ اب یہ کرنا ہے سال بھر، ڈیولپمنٹ پروگرام یہ ہیں، اور سوشل ویلفیئر کے سلسلے میں اتنا ایڈ بڑھا دینا ہے، اب مہنگائی ہو گئی ہے تو اس لیے 5 روپے 5 گلڈر اور بڑھا دو، 10 گلڈر اور بڑھا دو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی فرماتا ہے بھائی فلاں آدمی جو ہے بہت سجدے کرتا ہے، بڑا روتا ہے، چلو اس کو 20 گلڈر اور دے دو.
ایک لاکھ اور دے دو, اس کی لاٹری بھی نکال دو. لاٹری سے مراد یہ نہیں ہے کہ جو لاٹری ہی نکلتی ہے, یہ تو حرام ہے. لاٹری اللہ کے یہاں کی خزانہ غیب کی. ہاں, رزق میں برکت, یعنی حلال روزی میں برکت, حلال روزی میں برکت, رزق میں برکت, اولاد میں برکت, مال میں برکت, بچوں میں برکت. بچوں میں برکت جب ہے, جب بچے جو ہیں نیک اور صالح ہوں اور نمازی ہوں, پرہیزگار ہوں, تو بچوں میں برکت, یہ سب برکتیں ہیں. گھر میں اللہ کا کثرت سے ذکر ہو تو مطلب اللہ کے گھر میں, اللہ نے گھر میں برکت بھیج دی کہ ذکر ہو رہا ہے اللہ کا, نعت ہو رہی ہے, درود پڑھا جا رہا ہے, نمازیں ہو رہی ہیں, توبہ اور استغفار پڑھا جا رہا ہے, یہ برکت ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اتر. اللہ کے محبوب حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو یاد رکھا, اور حشر کے میدان میں بھی یاد رکھیں, قبر میں نہیں بھولے, اپنے سب بھول گئے. کسی نے شب برات میں یاد کیا اور کسی نے نہیں کیا, اور کسی نے حلوہ بغیر فاتحہ دیے خود ہی کھا لیا, اور ایسا کھایا کہتا تو یہ رہتا تھا کہ نہیں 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 حلوہ نہیں حلوہ نہیں, لیکن جب کھانے کا موقع آیا تو ساری پلیٹ ختم ہو گئی, سب کھا گیا. جو ایسے بھی لوگ ہیں, حلوے سے بعض لوگ چڑھتے بھی ہیں, چڑھتے ہیں لیکن جب سامنے آ جاتا ہے تو ہضم کر جاتے ہیں, ایسا ہضم کرتے ہیں کہ ڈکار بھی نہیں لیتے, ہضم ہی کر گئے. اور ویسے سنت ہے, حلوہ سنت ہے. حلوہ جو ہے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بڑا پسند فرماتے تھے. حلوے کو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم یحب العسل والحلوہ, حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم شہد اور حلوے کو پسند فرماتے تھے. اور ایمان والوں کی اور مؤمن کی تعریف حضور نے فرمائی, ارشاد فرمایا المؤمن, مؤمن کیسا ہوتا ہے؟ المؤمن حلو, مؤمن میٹھا ہوتا ہے, مؤمن میں مٹھاس ہوتی ہے. یعنی مؤمن کڑوے مزاج کا نہیں ہوتا, میٹھے مزاج کا ہوتا ہے. حلوے سے تعریف اور تشبیہ دی, مؤمن حلو, مؤمن جو ہے اس میں مٹھاس ہوتی ہے, محبت ہوتی ہے, اور جہاں محبت ہوتی ہے وہاں حلوہ ہوتا ہے, اور حلوہ تر ہوتا ہے, اس میں گھی بھی ہوتا ہے, اس میں سب چیزیں ہوتی ہیں. اور جو لوگ خشک ہوتے ہیں ظاہر ہے ان کو تر اچھا نہیں لگتا, تر تو وہ نہیں کھاتے, لیکن یہ حلوہ پکتا ہے, سال میں ایک یادگار کے طور پر پکا لیتے ہیں کہ چلو بھائی عزیزوں کو, اقارب کو, رشتہ داروں کی فاتحہ دے دو, پہنچ جاتی ہے. بہرحال یہ تو مسائل ہیں, آپ سنتے رہتے ہیں علماء کرام سے. میں جو دوسری بات کہہ رہا تھا درمیان میں آ گئی, وہ یہ تھی کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں بھی یاد رکھتے ہیں, پہنچ جاتے ہیں, امتی کے پاس پہنچ جاتے ہیں. اور جب قیامت کا دن ہوگا, حشر کا میدان ہوگا, تب بھی پہنچ جائیں گے, آؤ میری امتی. کبھی حضور پانی پلا رہے ہوں گے, اور کسی امتی کے عمل میں, نیک عمل میں کمی ہوگی تو دیکھے گا کہ ایک صاحب تشریف لائے اور میرا نامہ اعمال جو تھا, نیکیاں کم تھیں, نیکیاں کم تھیں. جب نیکیاں کم تھیں تو فرشتوں نے کہا تمہاری نیکیاں تو کم ہیں, چلو جہنم میں. تو اتنے ہی میں ایک تشریف لائے, وہ آئے, انہوں نے ایک پرچہ اس میں رکھ دیا, وہ پرچہ اتنا وزنی تھا کہ میری نیکیاں بڑھ گئیں. تو میں نے کہا کہ قیامت کا دن ہے, آج ماں بھی پوچھ نہیں رہی ہے خیریت, باپ بھی خیریت نہیں پوچھ رہا, بیٹا بھی نہیں قریب آ رہا, یہ کون تھے؟ انہوں نے کہا یہ تمہارے آقا ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ نیکی ہے جو درود شریف ہے تم اللہ کے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے رہے ہو, بڑی محبت سے درود شریف اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ وسلم. اور جب پیاس سے گھبرا رہے ہوں گے تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پانی پلا رہے ہوں گے, ایسا پلائیں گے, وہ ایک گلاس ایسا پیے گا آدمی, ایک گھونٹ ایسا ہوگا جس کے پینے کے بعد پھر پیاس نہیں لگے گی, اور ساری منزلیں آسان ہوتی چلی جائیں گی, وہاں بھی یاد کریں گے. اور جب پل صراط سے گزر رہے ہوں گے تو پل صراط جو ہے وہ دوزخ کے اوپر ہے, دوزخ کے اوپر ہے,
یہ پل صراط ہے، اس کے نیچے دوزخ ہے، اب اس کو پار کر لو تو جنت ہے۔ نقشہ کچھ بلا تشبیہ و تمثیل اسی طرح بنتا آتا ہے، جیسے کہ پڑھتے ہیں تو روایت سے اس میں آ کے بھائی پل، پل پہ چلے، اب یہ نیچے دوزخ ہے، اب یہ پل کراس کر لو، برج کراس کر لو، کراس کر لو تو یہ جنت آ گئی۔ اب اس اور یہ پل صراط اتنا باریک ہے کہ بال سے زیادہ باریک، اس پہ چلو تو کنارے پر کھڑے ہو کر، کنارے پر کھڑے ہو کر میں سن رہا، وہ سن رہا ہوگا ایمان والا کہ آواز آ رہی ہوگی رب سلم ندائے محمد۔ تو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت وجد میں آ گئے فاضل بریلوی، تو فرمانے لگے کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، جھومتے ہوئے گزر جاؤ، گناہ گارو جھومتے ہوئے گزر جاؤ، اس لیے کہ حضور پل کے اس پار کھڑے ہوئے دعا مانگ رہے ہوں گے، رب سلم ندائے محمد، حضور آواز دے رہے ہوں گے، دعا فرما رہے ہوں گے، اے اللہ میری امت کو سلامتی سے گزرنے کی توفیق عطا فرما، سلامتی سے گزار دے میری امت کو۔ تو حضور وہاں بھی ہوں گے، وہاں بھی یاد رکھا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا السلام علینا، اے اللہ میرے جو امتی گناہگار ہیں وہ میرے ہیں، اور جو صالحین بندے وہ بھی ہیں، ان سب پر اے اللہ تیرا سلام ہو۔ سبحان اللہ، سلام رب کا یعنی مطلب امت پر سلامتی آ گئی، گناہگاروں پر بھی سلامتی آ گئی، صالحین پر بھی سلامتی آ گئی، حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر سلامتی آ گئی۔ شب معراج میں اللہ رب العالمین جل جلالہ و عمن والہ نے اپنے محبوب حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے کیا کیا تحفے عطا فرمائے، وہ تو آپ علماء کرام سے سنتے رہتے ہیں، بات ہوتی رہتی ہے۔ میں مختصر سی ایک تو یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کی، دوسری بات یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ آپ نے دیکھا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو شب معراج میں اللہ رب العالمین نے بلایا، انہیں دلہا بنایا جا رہا ہے، انہیں بلایا جا رہا ہے، ان کو اللہ رب العالمین جل جلالہ عمر والو نے اپنے قرب خاص میں بلایا ہے۔ معراج کا ایک جشن ہے پورا، جو فرش زمین سے لے کر عرش بری تک اس شان کے ساتھ میں ہو رہا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ ساری خدائی فرش زمین سے لے کر عرش بری تک، سدرۃ المنتہا تک اور اس کے بعد تک، ساری خدائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہے۔ جی آپ نے دیکھا، وقت کوئی نہیں، چاند کا کوئی وقت نہیں، زمین کا کوئی وقت نہیں، چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے، چاند گردش میں ہے کہ نہیں ہے، سورج گردش میں ہے کہ نہیں، حالانکہ تو سب گردش کرتے ہیں، کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوتا کہ چاند گردش نہ کرتا ہو۔ گردش سے مراد کیا ہے؟ چاند چلتا ہے، چاند چلتا ہے، سورج چلتا ہے۔ اب یہ بحث الگ ہے، سورج کی روشنی کہاں سے آئی، ویسے تو فلاسفہ بھی کہتے ہیں اور سبھی کہتے ہیں اور ہم بھی کہتے ہیں، ہمارا بھی یہی ایمان ہے، نور القمر مستفاد من نور الشمس، نور القمر مستفاد من نور الشمس، قمر میں جو نور ہے، چاند میں جو نور ہے، چاند میں جو روشنی ہے وہ سورج کی ہے، اور سورج میں جو روشنی ہے وہ روشنی مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، زمین و آسمانوں میں، ستاروں میں، سب جگہ جو روشنی ہے وہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کی روشنی ہے۔ بہرحال یہ اپنی جگہ پر ایک مسئلہ ہے، وہ کسی وقت تفصیل سے انشاءاللہ عرض کریں گے، علماء سے آپ سنتے بھی رہتے ہیں، میں بھی کسی وقت عرض کروں گا۔ بات یہاں سے چلی تھی کہ یہ سارے کے سارے جو ہیں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہیں، چاند حضور کی طرف متوجہ ہے، اور چاند کو کسی طرف توجہ کرنی نہیں چاہیے تھی، نہیں کرنی چاہیے، سورج کو بھی کسی طرف توجہ نہیں کرنی چاہیے، اپنے کام سے کام، اپنے کام سے کام۔ کون کہتا ہے یہ؟ قرآن فرماتا ہے، سائنس تو بات کی بات ہے، قرآن بھی فرماتا ہے۔
رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ ارشاد فرماتا ہے سورہ یاسین میں، والقمر قدرناہ منازل حتی عاد کالعرجون القدیم، قمر کی چاند کی ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں، تو چاند اپنے مدار پر حرکت کرتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے۔ چنانچہ آپ نے دیکھا پہلی تاریخ کا چاند کچھ اور ہوتا ہے، دوسری کا اور ہوتا ہے، تیسری کا اور ہوتا ہے، چودھویں کا اور ہوتا ہے، پھر پندرہویں کا اور ہوتا ہے، پھر چلتے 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 چھبیس کا اور ہوتا ہے، ستائیس کو غائب ہوتا ہے، اٹھائیس کو بھی غائب ہوتا ہے، انتیس کو پھر نمودار ہو جاتا ہے۔ چاند دیکھتے ہیں، اسی لیے رؤیت، رؤیت دیکھنا، رؤیت ہلال یعنی چاند کو دیکھنا۔ اور چاند دیکھتے ہیں، اور چاند دیکھنے کے بعد مسلمانوں کے بہت سے کام چاند دیکھ کر ہی شروع ہوتے ہیں، روزے چاند دیکھ کر ہوتے ہیں، عید چاند دیکھ کر ہوتی ہے، یہ سب ہوتا رہتا ہے۔ بہرحال وہ تو آپ کو معلوم ہی ہے ساری چیزیں، اور الحمدللہ ماشاءاللہ آپ کے یہاں تو رؤیت ہلال موجود ہے، اور بڑے ذمہ دار ماشاءاللہ جید ذمہ دار علماء کرام موجود ہیں جو شریعت کے مطابق، اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق رؤیت ہلال کمیٹی کے علماء کرام فیصلہ فرماتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سلامت رکھے تاکہ وہ آپ کی رہنمائی فرماتے رہیں، تاکہ آپ ان کے فیصلے کے مطابق مسلمانوں میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ عمل کرتے رہیں۔ اتحاد کی نعمت بہت بڑی نعمت ہے، اتحاد کی نعمت بہت بڑی نعمت ہے۔ دیکھو اب اتحاد ہی تو ہے نا، یہ چیچنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اتحاد ہے، یہ مسلمان متحد ہیں، اور یہ جو کچھ بوسنیا میں ہو رہا ہے مسلمان متحد ہیں، جو کفر جو کچھ صومالیہ میں ہو رہا ہے متحد ہے۔ مسلمانوں کی بیماری اور مسلمانوں کو سب سے بڑا نقصان اس لیے پہنچتا ہے کہ یہ تتر بتر ہو جاتا ہے، ڈیڑھ اینٹ کی الگ سے مسجد بنائی، ہم بھی فور سیٹر، ہم فور سیٹر، یہ بیماری لگ گئی ہے، یہ کیڑا ہے، یہ کیڑا ہے، تنی کاٹتا ہے، وہ کاٹتا ہے، جب کاٹتا ہے تو وہ بولتا ہے فور سیٹر، جس کو دیکھو فور سیٹر، ڈیڑھ اینٹ کی مسجد کونے میں بنا لی فور سیٹر، اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو اگر ایک ہزار بھیڑیں جا رہی ہوں تو بھیڑیا نہیں آئے گا، اور جو بھیڑ بھیڑوں سے الگ ہو جائے گی بھیڑیا اکیلی کو لے جائے گا۔ اس لیے فرمایا ید اللہ علی الجماعہ، اللہ کا دست قدرت جماعت پر ہے، خیر و برکت جماعت میں ہے، اور اسی میں مسلمانوں کی قوت ہے، اسی میں قوت ہے۔ تو حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم قیامت کے دن ہم کو نہیں بھلائیں گے، کہیں نہیں بھلائیں گے۔ شب معراج سے یہ واقعہ آپ نے اندازہ لگا لیا، حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن اترا اس میں پوری سائنس موجود ہے، سائنس کا سر چشمہ ہے، سائنس جو آج تحقیق کر رہی ہے وہ 1450 سال پہلے قرآن نے بیان کر دیا۔ عقل کی رسائی اس وقت نہیں ہوئی لوگوں کی، اب ہو رہی ہے۔ ویسے دیکھو رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا ہے الشمس ينبغی لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النہار وکل فی فلک یسبحون، اس کی گردش ہے، نہ تو ایسا ہو سکتا ہے کہ چاند اور سورج ٹکرائیں، کبھی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، اگر چاند اور سورج کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو قیامت آ جائے گی، زمین کے ٹکڑے ہو جائیں۔ چاند سورج ڈوب رہا ہے، سمندر کے کنارے کھڑے ہو کر آپ دیکھیں، اور آپ نے بھی یقیناً دیکھا ہوگا، اور میں بھی اس سلسلے میں ایک زمانے میں بڑا شوق واق تھا تو دیکھتا رہتا تھا سمندر پہ۔ بعض لوگ کہاں کرتے تھے، ایک زمانے میں ہم جایا کرتے تھے وہاں نکیری، تو نکیری میں چلے گئے، وہاں
سمندر کے کنارے فرشتر مرحوم اسلام رمضان صاحب اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرمائے. تو ساتھ ساتھ ہوتے تھے, نیکیری میں جلسے ہوتے تھے, نیکیری میں مسکیٹا بہت ہوتا ہے, اللہ توبہ ہے توبہ, وہ تو ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے پکا مرزائی معلوم ہوتا ہے, مسکیٹا نکیری کا بالکل مرزائی جیسا ہے. تو آج وہ نکیری میں ہم جب جاتے تھے وہاں, تو وہاں بیٹھ جاتے تھے سمندر, جب رات کو جلسہ ختم ہوا تو جلسہ ختم, گرمی ہوتی تھی, جلسہ ختم ہونے کے بعد فور سیٹر کہتے تھے مولانا صاحب بڑی گرمی ہے, بہت تنی پسینہ بہت آیا رہا, ہمیں کہاں بہت آیا, چلو سمندر پہ چلتے ہیں. اب وہاں بیٹھ گئے دیکھ رہے ہیں. کبھی ایسا ہوتا تھا شام کو بھی, تو کیونکہ سمندر کے بالکل کنارے تو بیٹھ جاتے تھے, ادھر گیا نا سامنے تو ادھر بیٹھ گئے سامنے, دیکھتے رہتے تھے. سورج شام کے وقت کبھی چلے گئے, مغرب کے وقت چلے گئے, کبھی جلسے کے بعد چلے جاتے تھے. میں نے کہا دیکھو بھائی سورج ڈوب رہا ہے, اور سورج ڈوبنے کے بعد جیسے سورج ڈوبا تو ہم نے وہیں کبھی کبھی سمندر کے کنارے نماز پڑھ لیا کرتے تھے, اور اس کے بعد پھر تھوڑی دیر بعد میں نے کہا دیکھو بھائی پرجیتر صاحب دیکھو اب چاند نکل رہا ہے. یہ منظر آپ نے بھی دیکھا ہوگا, سورج ڈوب رہا ہے ادھر چاند نکل رہا ہے, یہ ہوتا ہے. اور ویسے سمندر کے کنارے ادھر اچھی طرح نظر آ جاتا ہے, اور ویسے ادھر بھی بہت سے مقامات پر نظر آتا ہے جہاں کنارہ ہو تو آسانی سے نظر آ جاتا ہے. اور ویسے ہمارے یہاں کراچی میں بھی سمندر کا کنارہ ہے کلفٹن, تو وہاں سے بھی نظر آتا ہے بڑے آرام سے, اور اس طرح سے اور بہت سے مقامات پر ساحلی علاقے جہاں ہیں تو بڑی آسانی سے نظر آ جاتا ہے. تو یہاں بھی اکثر اوقات ہم لوگ گئے, لیکن کبھی ایسا اتفاق نہیں ہوا دیکھنے کا, لیکن کبھی کبھی سفر کرتے ہوئے جاتے ہوئے تو آپ دیکھنے کا موقع مل جاتا ہے. تو چاند کی منزل مقرر ہے, سورج کی منزل مقرر ہے, یہ وَكُلُّمْ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, ہر ایک اپنے اپنے فلک پر اپنے اپنے مدار پر اللہ کی تسبیح و بزرگی اور بڑائی بیان کرتے ہوئے اپنی منزل پر چل رہے ہیں, اپنی منزل پوری کر رہے ہیں. لَشَّمْسُ يَمْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ, ایسا کبھی نہیں ہوگا, ایسا کبھی نہیں, اللہ رب العالمین کا حکم, لَشَّمْسُ ایسا نہیں ہوگا کہ قمر اور چاند اور سورج دونوں ٹکرا جائیں. اب یہ نکلا اور وہ اترا, یہ ڈوبا اور وہ اوپر آیا, تو ایسا کبھی نہیں ہوا کہ وہ ڈوبتے ڈوبتے اس نے نکلتے والے کو مار دیا ہو. ایک آدمی گلی سے مڑتا ہوا نیو آیا, اور گلی سے مڑتے ہوئے آپ آئے سامنے سے گاڑی کو ٹکر مار دی, معلوم ایکسیڈنٹ ہو گیا. لیکن دنیا جب سے پیدا ہوئی ہے کبھی ایسا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا. تو چاند چلتا رہتا ہے, سورج چلتا رہتا ہے, اپنی اپنی منزل کی طرف رواں اور دواں ہے, لیکن جب مصطفیٰ کی معراج کی منزل شروع ہوتی ہے اس کی رفتار بند, تم بھی استقبال کرو, اب اپنی منزل کی طرف مت دیکھو, مصطفیٰ کو دیکھو, ہمارے محبوب آ رہے ہیں, انہیں بلایا جا رہا ہے, انہیں بلایا جا رہا ہے. فلک پھر کیوں سجایا جا رہا ہے, کوئی مہمان بلایا جا رہا ہے, یہ فلک کیوں سجایا جا رہا ہے. حوریں کہہ رہی تھی کیوں جنت کیوں سج رہی ہے آج, کہا جنت کا سودا ہو گیا. اچھا جنت کا سودا ہو گیا, جنت سجائی جا رہی تھی, سجا دو آج, سجا دو نمازیوں کے لیے, سجا دو روزے داروں کے لیے, سجا دو اسپیشل گیٹ بنا دو. جنت میں اسپیشل گیٹ بنے ہوئے, اسپیشل گیٹ, روزے داروں کے گیٹ کا نام ہے ریان. للصائم, روزے دار کے لیے باب یقال له ریان, اس کا نام ہے ریان, دروازہ جنت کا دروازہ. سجا دو نمازیوں کے کمرے, سجا دو محل بنا دو, سجا دو سبحان اللہ روشنی جلا دو. حوریں سج کے کھڑی ہوئی ہیں, خوبصورت خوبصورت عورتیں, خوبصورت عورتیں ایمان والوں کے لیے, حوریں خوبصورت عورتیں ایمان والوں کے لیے. اور جو ایمان والا یہاں بے ایمانی کر جائے, حور نہیں ملتی,
جو ایمان والا یہاں زنا کر لے بے ایمان ہو جائے, حور نہیں ملتی, نہیں ملتی. جو اپنی بیوی کے ساتھ یہاں رہتا ہے اس بیوی کے ساتھ ہی نکاح کے ساتھ اگر زندہ رہا اور زنا نہیں کیا, بغیر نکاح کے کسی دوسری عورت کے پاس نہیں گیا, اس کے لیے اللہ حور عطا فرمائے گا. وہ جنت میں اس کی خدمت کر رہی ہوگی, اس میں جلنے کی کوئی سوکن والی بات نہیں ہوگی. جنت میں سوکنا پن نہیں ہوگا, یہاں تو سوکن بن جاتی ہے نا. اگر دوسری بیوی ہو تو بھی پہلی بیوی بہت جلتی ہے, جلتی ہے ایسی ہے کہ معلوم ہوتا چولہا بھی اتنا نہیں جلتا جتنا وہ جلتی ہے, وہ زیادہ جلتی ہے. لیکن جنت میں حسد نہیں ہوگا, نہیں ہوگا. جنت میں حور بھی خوش رہے گی, اور دنیا والی جو بیوی تھی جس کے ساتھ نکاح کے ساتھ پاک زندگی, پاک زندگی وہ ہے جو نکاح کے ساتھ بسر کی جائے, اور حرام کی اور گندی اور نجس جانور والی زندگی وہ ہے جو نکاح کو چھوڑ کر جانور ہو جاتا پھر تو آدمی. نکاح اگر ہے تو آدمی ہے, اور بے نکاح اگر ہے تو جانور ہے. دیکھو جانور کو دیکھا سڑک پہ پھرتے رہتے ہیں, تو آدمی بھی اگر اسی طرح سے پھرتا رہے, آج اس عورت کے پاس ہے کل اس عورت کے پاس ہے, آج اس عورت کے پاس ہے کل کالی کے پاس ہے, آج گوری کے پاس ہے آج لنگڑی کے پاس ہے کل, تو اگر آدمی اسی طرح سے پھرتا رہے تو اس میں اور جانور میں فرق کیا ہوا. اور سبحان اللہ, جو صرف نکاح کے ساتھ رہتا ہے زنا سے بچتا ہے ایمان والا ہے وہ جنتی ہے, جنت کی حوریں اس کا استقبال کریں کہ تم زندگی بھر پاک رہے. اگرچہ بیوی تمہاری کالی تھی لیکن کیونکہ نکاح ہو گیا اس لیے تم نے زنا نہیں کیا, اب میں گوری تمہارے لیے حاضر ہو گئی. یہ انعام ہے, اللہ کا انعام. رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا ہے, وحور عین کمثال اللؤلؤ المکنون جزاء بما کانوا یکسبون. حور, سبحان اللہ, گورے چہرے والی ہیں جیسے معلوم ہو موتی چمک رہا ہے, موتی سفید سفید موتی, کتنا پیارا کتنا خوبصورت ہے. ایسی ہی جنت میں عورتیں ملیں گی ان لوگوں کو جو زنا نہیں کرتے, جو پاک باز رہتے ہیں. تو حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا, بھائی کیوں جنت کیوں سج رہی ہے؟ حوروں نے کہا جنت کیوں سج رہی ہے؟ آج تو بڑی چہل پہل ہے, یہ چہل پہل ہے, یہ چلت پھرت ہے, کیا بات ہے؟ کہا مہمان آ رہے, جنت کا سودا ہو گیا, اب جن سے سودا ہوا ہے ان کو دکھانے کے لیے بلایا جا رہا ہے. رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا ہے, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اللہ رب العالمین نے ایمان والوں سے ان کی جانوں کا سودا کر لیا اور مال کا بھی سودا کر لیا. جان اللہ کی ہے, مال بھی ایمان والے کا اللہ کا ہے, اور اس کے بدلے میں جنت ہے. تو کہا اے محبوب, آپ کی امت کا سودا دربار مصطفیٰ میں ہو چکا ہے, اب آئیے جنت دیکھ لیجیے. آپ کی امت کے لیے ہم نے روزہ داروں کے لیے, نمازیوں کے لیے, پرہیزگاروں کے لیے, نمازیوں کے لیے, پرہیزگاریوں کے لیے, عابدوں کے لیے, زاہدوں کے لیے, حج کرنے والوں کے لیے, عمرہ کرنے والوں کے لیے, اے محبوب یہ سب آپ کی امت کے لیے سجا دیا ہے. جنت دکھائی جا رہی تھی, محبوب دو جہاں کو دکھائی جا رہی تھی, جو سودا ہوا تھا وہ سودا دکھایا جا رہا تھا. محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج سے واپس تشریف لائے, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا تحفہ لے کر آئے. یہ اللہ کا انعام ہے, محبوب دو جہاں حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے انعام ہے, اور اس عام کی انعام کی
تحفے کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلا کر یہ تحفہ نماز کا عطا فرمایا. خوش نصیب ہے وہ مسلمان جو پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنے محبوب کی امت پر انعام دیکھو کہ فرمایا اے محبوب, تفصیل تو آپ سن چکے, علماء کرام بیان فرماتے رہے, اے محبوب ہمارے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے, آپ کے محبوب, اے محبوب آپ بھی محبوب ہیں اور آپ کے محبوب, اے محبوب آپ کے طفیل سے آپ کی امت بھی محبوب ہے, پانچ نمازیں پڑھ لو ہم 50 کا ثواب عطا فرمائیں, اس کے بعد بھی اگر کوئی نہ پڑھے تو بڑا بد نصیب ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیا نبی سلام ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میرے آقا من ما وجہک یسعد یا کریم الوالدین حوضک صافی المبرد وردنا یوم النشور یا نبی سلام علیکہ وسلم. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام صلی اللہ علیہ وسلم. میرے آقا آپ سلطان مدینہ محبت وحی و سکینہ تو نور سے معمور سینہ اور مشک سے بہتر پسینہ آیا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ اللہ یا حبیب
صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا اب تو طیبہ میں بلا لو اور آقا میرے حسرتیں دل کی مٹا دو میرے آقا ہم بروں کو بھی نبھا لو اور آقا اپنے دامن میں چھپا لو یا نبی وسلم میرے آقا آپ کے در کی فقیری دو جہاں کی ہے امیری اب آ گیا ہے وقت پیری تو کیجئے اللہ دستگیری یا نبی سلام سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا آمین اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اللہم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر اللہم اعز الاسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا اللهم ارزقنا قلبا خاشعا ومنيرا وجوها منيرا اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا غدقا يا الله يا خير الرازقين اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق لا إله إلا الله.